بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیش خدمت ہے کتاب الاوائل یعنی سب سے پہلے، دی فرسٹ۔ سب سے پہلے چھینک لینے والے کون، یعنی سب سے پہلے چھینک کسے آئی؟ سب سے پہلے چھینک لینے والے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدم علیہ السلام میں روح ڈالی گئی اور روح سر تک پہنچی تو آپ کو چھینک آ گئی۔ آپ نے فرمایا، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں۔ تو اللہ تعالی نے فرمایا، یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحمت فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ اس کتاب کو مکمل پڑھنے کے خواہش مند ہیں تو کمنٹس کے ذریعے آپ اپنا واٹس ایپ نمبر دیں، میں PDF فارمیٹ بھیج دوں گا انشاءاللہ عز و جل۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔